ارکان پارلیمنٹ کے لیے اثاثوں کی تفصیل جمع کرانے کے لیے الیکشن کمیشن کی مہلت آج ختم ہو جائے گی۔ اثاثوں کی تفصیل جمع نہ کرانے والے ارکان کی رکنیت معطل کر دی جائے گی۔ الیکشن کمیشن کو اب تک سینٹ، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے 348 اراکین کے اثاثوں کی تفصیل موصول نہیں ہوئی ہیں۔ اسی بارے میں جانتے ہیں بینظیر مہدی سے۔ بینظیر، اتنی بڑی تعداد میں ارکان اسمبلی نے اپنے اثاثوں کی تفصیل جمع نہیں کرائی، اس کی کیا وجہ سامنے آ رہی ہے؟ جی ہاں بالکل، آج جو ہے وہ الیکشن کمیشن امکان ہی ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کرے گا جن میں ان 348 ارکان پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلی کے جو اثاثہ جات کی تفصیلات جنہوں نے جمع نہیں کرائی الیکشن کمیشن میں، ان کی جو رکنیت ہے وہ معطل کر دی جائے گی عارضی طور پر۔ مطلب وہ کسی رائے شماری میں حصہ نہیں لے سکیں گے یا کسی بھی قسم کی جو لیجسلیشن ہوگی کمیٹی کے کسی اجلاس میں شرکت نہیں کر سکیں گے۔ ارکان پارلیمنٹ کی یہ جو بڑی تعداد ہے جنہوں نے اپنے اثاثہ جات کی تفصیلات جمع نہیں کروائیں، یہ جو ہے یہ پریکٹس اس سال کی نہیں ہے بلکہ ہر سال ہی ہمیشہ اس طرح ہوتا ہے کہ اتنی ہی بڑی تعداد جو ہے وہ سیریس نہیں لیتی، لیکن تاہم نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے بعد بھی جو ارکان پارلیمنٹ یا ان کے ٹھیک ہے۔ بینظیر مہدی، شکریہ آپ کا۔